बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 11 तार के एक और खुसूसी एपिसोड से मैं वसीम बादामी आपको खुश आमदीद कहता हूं। आप हमारे खुसूसी प्रोग्राम्स की सीरीज देख रहे हैं और आज उसी की एक कड़ी है। ये तेहरान है और मेरे अक़ब में वो मकाम वाक़ है, मेरे अक़ब में वो सहन है, मेरे अक़ब में वो जगह है जहां पर बानी इनक़िलाब ईरान यानी कि हजरत आयतुल्लाह खुमैनी मदफून है। यहाँ पर मदफून है। 1979 में इनक़िलाब ईरान आया और 1989 में आयतुल्लाह खुमैनी साहब जब रुखसत हुए इस दुनिया से तो यहाँ पर उनकी तदफीन की गई। आज का ये प्रोग्राम आप कह लीजिए कि हम आपको जरा साथ ही चलेंगे, क्योंकि अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तब दाखिली हवाले से भी एक नई सूरत हाल है, खारजी हवाले से बहुत नई सूरत हाल है। दाखिली हवाले से मामला यह कि जाहिर तमाम की तमाम नजरें अब मशहद की जानिब हैं और हम भी मशहद ही की जानिब सफर कर रहे हैं। हम इस वक्त एयरपोर्ट से कुछ फासले पर हैं और हम इस सफर में आपको साथ लेके चलेंगे तेहरान से मशहद के, और फिर मशहद से भी आपको रिपोर्ट करेंगे। खारजी हवाले से यहाँ पर बिल्कुल एक नई सूरत हाल ने जन्म ले लिया है। पिछले कुछ घंटों में सरजमीन ईरान पर जहां मौजूद है यहां पर अटैक्स हुए हैं। इस सरजमीन पर यके बाद दीगरे कई अटैक्स हुए हैं। अमेरिका ने 80 हमलों का दावा किया है। ये सीज फायर के बाद हमलों की अब तक की सबसे बड़ी लहर है। सीज फायर के बाद से लेके आज तक वो सारे का सारा जो मामला सबसे ज्यादा नाजुक आज इस वक्त नजर आ रहा है और तेहरान में तमाम तर जो मुताल्लिका लोग हैं वो इस पर बात कर रहे हैं। तेहरान में इस वक्त ये सबसे बड़ा मौजू है कि ये जो सूरत हाल ने जन्म लिया है पिछले कुछ घंटों में, इसका अंजाम क्या होगा। किस सूरत हाल ने जन्म लिया है? अमेरिका और ईरान ने एक दूसरे पर हमले किए हैं। अमेरिका और ईरान ने एक दूसरे को हमलों की यानी कि मुआहदे को खराब करने का जिम्मेदार करार दिया है। अमेरिका ने इस बुनियाद पर हमले किए कि अमेरिका का कहना है कि ईरान ने आबनाए हुर्मुस पर हमले किए हैं, जिसके जवाब में हमने हमले किए, और ईरान की राय इसके बिल्कुल बरक्स है और ईरान ने अमेरिका को ये सारे का सारा मुआहदा खराब करने का जिम्मेदार करार दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने आज अब से कुछ घंटों पहले एक सवाल के जवाब में कहा कि मेरी नजर में अब जो MOU है वो बेवकूफ हो चुका है। डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा ये आप देखिए। I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. You know what scum is? They're scum. They're sick people. They had a nuclear weapon. They'd use it. As far as I'm concerned, it's over. I'll speak to our negotiators. They want to negotiate. They're good people. Steve Witkoff, Jared Kushner. But they have to come back to me. As far as I'm concerned, it's just a waste of time dealing with them. They're liars. We make a deal. Everyone's agreed. No nuclear weapon. We make a deal. They go outside, talk to the press. They say, we never even talked about it. There's something wrong with them. They're cuckoo. As far as I'm concerned, it's over. Frankly, I don't want to waste my time with them. Now, I'll let our wonderful negotiators keep talking if they want, but I don't see it. I don't like these people, despite the fact that I'm very upset with NATO, that we pay far, far too much. Billions and billions of dollars too much. Because it's unfair, because we're protecting them. So we protect them, but they're not there for us. और इसके जवाब में ईरान ने भी रिस्पॉन्ड किया है, यानी कि दोनों साइड्स की जो गुफ्तगू है उसका खुलासा ये गालिबाफ साहब ने भी कहा है और यहाँ से जो इनके फॉरेन ऑफिस के स्पोक्स पर्सन है बकाई साहब, उन्होंने भी यही कहा है, जिसका खुलासा यही है कि हम किसी भी तरह के दबाव में नहीं आएंगे, हम किसी भी सतह पर जाने के लिए तैयार हैं। ईरान ने जवाबन अटैक्स किए हैं। ईरान ने मिडिल ईस्ट कंट्रीज को भी वहां पे निशाना बनाया गया है और उन ममालिक के मजम्मती बयानात भी आए। यहाँ जब हमने इस नई पैदा होने वाली सूरत हाल पर यहाँ की कुछ जब हम एक सेंस लेने की कोशिश की है तो आप देखिए ये बात ज़हन में रखिए कि जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं सैयद मुश्तबा खामनेई साहब, उन्होंने अगरचे इस मुज़ाकरात के अमल पर कोई एतराज नहीं किया है। उन्होंने अगरचे खुद कहा है कि मेरी तरफ से इजाजत है, लेकिन उन्होंने एक बात जरूर कही है। उन्होंने ये कहा है, पब्लिकली कहा है, रिकॉर्ड पर है कि मेरी राय इब्तिदान इस सारे मामले से निपटने के हवाले से मुख्तलिफ थी। ये बयान और बहुत सारी और चीजें जब आप यहाँ पे मुख्तलिफ हल्कों से बात करते हैं तो एक बयान से एक बात सामने आती है। चाहे हम कल का कुम का इज्तिमा हो या इससे पहले का तेहरान के इज्तिमात हो, आपको एक बात नजर आती है, हमने जितने ज्यादा नारे इंतकाम से मुतालिक देखे वो इससे पहले नहीं देखे। लोगों से जब हम गुफ्तगू करते हैं, लोगों की एक तादाद है जो कि ये राय रखती है कि इस जंग में हमने अपने से बहुत बड़े दुश्मन को ज़ेर किया है और इस मामले को अगर आगे ले जाया जाता, इस मामले को अगर यहां ना रोका जाता तो भी इसमें क्या ही हर्ज था, बल्कि उस सूरत में हम ज्यादा सुरखरू होते। जाहिर है हमेशा स्ट्रीट का सेंटिमेंट कुछ होता है,
डिप्लोमेटिक सर्कल्स किसी और तरीके से देखते हैं, लेकिन जाहिर है वो जो डिप्लोमेटिक सर्कल्स होते हैं किसी भी मुल्क के, वो भी अपने आप को स्ट्रीट के सेंटिमेंट से बिल्कुल लाताल्लुक नहीं रख सकते। और ये मामला जाहिर है कि यहां पर भी है, जहां पर अवाम और खवास के एक हिस्से की यह राय है कि अमेरिका जैसे मुल्क से कभी भी आप मुआहदे की पासदारी की तवक्को ही नहीं कर सकते। मुज़ाकरात करना बहुत अच्छी बात है, बातचीत करना बहुत अच्छी बात है, मुआहदे होना उससे ज्यादा अच्छी बात है, लेकिन मुआहदे पर अमल होना उससे ज्यादा बड़ी बात है, उससे ज्यादा अच्छी बात है। और जब अमेरिका मुखालिफ है, यानी जब अमेरिका फरीक सानी हो, तो मुआहदों पर अमल दरामद के लिए आप उस पर यकीन ही नहीं कर सकते। इसलिए इस फरीक से बातचीत करना कोई अच्छा ऑप्शन है ही नहीं। ये सारी की सारी सूरत हाल ने अब तक जन्म लिया है। हम अभी आगे जाएंगे, हम मशहद का रुख कर रहे हैं, हम आपकी खिदमत में मजीद अर्ज करेंगे कि जो आज जिस सूरत हाल ने जन्म लिया है उसके बाद अब आगे क्या हो सकता है, तेहरान के सिफारती हल्के क्या कहते हैं, पाकिस्तान में बैठे आलमी मुबस्सिरीन की राय क्या है, ये सब हम आपको अपडेट करेंगे। अभी आज तक की अपडेट फिलहाल तक की है कि नजफ में और करबला में, यानी कि हजरत इमाम अली और हजरत इमाम हुसैन के रोजों पर बहुत बड़े बड़े इज्तिमात हुए। एक बार फिर लाखों का सैलाब उमड़ आया है। यहाँ तेहरान के हल्के कहते हैं कि इतने क्राउड की इराक में उनको भी एक्सपेक्टेशन नहीं थी जितना क्राउड वहां पर आया है। ईरान ने भी इस इवेंट को बहुत हाई प्रोफाइल बनाया है, ईरान की बहुत सारी आम शख्सियात पहुंची हैं वहां पर। यह अलग बात कि ईरान के सदर जो नई सूरत हाल डेवलप हुई है उसके बाद यहां तेहरान में वापस आ गए हैं अब से कुछ घंटों कबल। यहां पर यह भी बहुत ज्यादा बातें और सवालात हो रहे हैं तेहरान की सड़कों पे कि क्या एयर स्पेस दोबारा बंद होने जा रहा है। यानी आप ये कह लीजिए कि इस शहर में मुआहिदा होने के बाद से लेके किसी भी दिन क्या जंग दोबारा शुरू हो सकती है, ये सवाल किसी भी दिन इतना डिस्कस नहीं हुआ है जितना आज डिस्कस हुआ है। तो वहां नजफ और करबला में बहुत बड़े बड़े इज्तिमात हो चुके हैं, लाखों का इज्तिमा हो चुका है। अब तमाम तर लोगों की नजरें मशहद की जानिब है। मशहद सबसे ज्यादा मजहबी एतबार से शनाख्त रखने वाला शहर है। मशहद ही सैयद अली खामनाई शहीद उनकी विलादत भी उसी शहर में हुई है और अभी उनकी तदफीन भी उसी शहर में होगी। हम आगे जाते हैं, प्राइम 11 आवर में आप हमारे साथ रहिए। तेहरान का ये डोमेस्टिक एयरपोर्ट है और ज़ाहिर आज इसकी शक्ल बहुत मुख्तलिफ है। ये बहुत बड़े एयरपोर्ट का एक छोटा सा हिस्सा है, एक टर्मिनल है, बाकी और बहुत सारे टर्मिनल्स हैं। लेकिन इंटरेस्टिंगली ये वो एयरपोर्ट था कि जब खुमैनी साहब अपनी मशहूर ज़माना फ्लाइट लेकर आए थे, यानी कि इनकलाब के टाइम पे 1979, तब वो इस एयरपोर्ट पे लैंड किए थे। अभी डोमेस्टिक एयरपोर्ट है, उस वक्त नहीं था। सुबह अब हम यहाँ से इंशाल्लाह सफ़र कर रहे हैं। मशहद का बहुत सारी खबरें आ रही हैं दौरान डोनाल्ड ट्रम्प ने आज रात एक बार फिर यहाँ यानी कि ईरान पर, सरजमीन ईरान पर हमले करने का ऐलान किया है। ये सारे मामलात बातों को किस तरफ लेके जाएंगे, डोनाल्ड ट्रम्प ने फिर कहा है कि मैं नहीं मानता किसी मुआहिदे को और इसको हम गुफ्तगू के सिलसिले को ज़रा आगे बढ़ाते हैं। आज रात ईरान में क्या हो सकता है और आने वाले दिन ईरान के लिए क्या ला सकते हैं। अब हम आज़िम मशहद हो रहे हैं इस ह्यूज एयरक्राफ्ट में। आप देखिए डोमेस्टिक ये एक फ्लाइट है और ये डबल स्टोरी जहाज है, 400 पैसेंजर हैं इसमें। जस्ट अनदर एग्जांपल कि सैंक्शन ज़दा मुल्क ने किस सतह की तरक्की की है। हमने यहाँ की मेट्रो में भी सफर किया, यहाँ की ट्रेन भी देखी, यहाँ की सड़कें भी देखी, और अब ये यहाँ का ये मैं क्या कहूँ अजीमुल जुस्सा जहाज देखे। अब हम आज़िम मशहद हो गए हैं, चूंकि मशहद में अब देखना है कि किस तरह के मनाजिर होते हैं, वहां क्या होता है। और हम आपको जरा इस जहाज का भी थोड़ा सा कुछ अंदरूनी हिस्सा भी दिखाएंगे, जिसको देख के आप फिर ये सोचेंगे कि एक सैंक्शन ज़दा मुल्क कहाँ पहुंच गया है तरक्की में। यानी चाहे वो तेहरान की सड़कों की बात हो या वो इनके ट्रेनों की, जहाज़ों की बात हो, इनके हर चीज के अपने ब्रांड्स हैं। गाड़ी के अपने ब्रांड्स हैं, कोल्ड ड्रिंक्स के अपने ब्रांड्स हैं, नौशाबा कहते हैं ऐसे, आइसक्रीम, बस्तनी, मतलब हर चीज में किस तरीके से उन्होंने खुद कफील होना सीखा है वो नजर आता है यहाँ की सड़कों पे। हसन नकवी साहब हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, हम लोग साथ ही सफर कर रहे हैं और हसन भाई का बड़ा ताउन भी है हर हवाले से। और हसन भाई बहुत सालों से यहाँ पर हैं, तो यहाँ के निजाम को, तमाम चीजों को बहुत करीब से देखते हैं और समझते हैं। हसन भाई बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपको। अभी पता है अभी हम मशहद जा रहे हैं, तो और चूंकि सफर हमारा ऐसा है कि पता हमें वक्त नहीं मिल पा रहा, तो हमने कहा ये जहाज के ही जरा 2 मिनट को गनीमत जाने। मशहद में क्या लगता है किस तरह के मनाजिर एक्सपेक्टेड है? देखिए मशहद में अभी
پرواز سے پہلے جو ہے وہ معلوم کیا میں نے رابطہ کر کے، تو حرم جو ہے وہ ابھی تک مکمل طور پہ بھر چکے ہیں لوگوں سے. یعنی لوگوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ ممکن ہے کہ آج رات چونکہ جنازہ جو ہے وہ کربلا سے منتقل ہو جائے گا مشہد کے اندر، اور امکان ہے کہ آج رات کو مثلا لوگوں کی زیارت کے لیے یا اول صبح کل فجر کی نماز کے فوراً بعد جو ہے وہ جنازہ لایا جائے. لہٰذا لوگ جو ہیں سڑکوں کے اوپر بھی آ کے بیٹھ گئے ہیں اس نیت کے ساتھ کہ یہاں سے اگر گزرے گا تو ہم کم از کم جو ہے وہ یہاں پہ بیٹھے رہیں اور ایک دفعہ دیکھ سکیں. اس لیے کہ قم میں ہم نے دیکھا بہت سارے لوگوں کو یہ موقع نہیں ملا، قم اور تہران میں رش کی وجہ سے نا. لوگ دوسری طرف یہ بھی چیز دیکھنے کو مل رہی ہے کہ مشہد ایئرپورٹ کے اوپر جو ہے وہ باہر سے آنے والے جو افراد ہیں جنازے میں شرکت کرنے کے لیے، خود لوگوں کی طرف سے بھی اور حکومت کی طرف سے جو ہے وہ باقاعدہ استقبالیہ کیمپ بھی لگایا گیا ہے جو باہر سے لوگ آ رہے ہیں. اور اسی طرح جو ہے وہ بہت بڑی تعداد کے اندر جو ہے وہ مشہد کی سڑکوں کے اوپر سٹالز، موکب وغیرہ وہ بھی لگائے گئے ہیں. اور جو مشہد کے اندر ایکسپیکٹڈ شرکت ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ قم کی نسبت بھی زیادہ ہوگی وہاں پہ. ڈونلڈ ٹرمپ نے اب سے تھوڑی دیر پہلے جب ہم یہ سفر شروع کر رہے تھے پھر بیان دیا کہ آج رات ہم ایک بار پھر ایران وی ول ہٹ دیم ویری ہارڈ اگین، وی مے ہٹ دیم. ایران میں آج رات ایران پر پھر ہم لوگوں نے کہا امکان. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اور بات بھی کہی ہے، ہم چاہتے تو پوری لیڈرشپ کو جنازے میں نشانہ بنایا تھا، ہم نے نہیں بنایا. کیا آج رات پھر امریکہ کے بڑے حملے ہونے کا امکان ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں امکان بالکل موجود ہے کہ میں تو پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ آپ کے پروگرام کے اندر بھی جب آپ کہتے تھے کہ مذاکرات ہو گئے ہیں تو میں کہتا تھا کہ نہیں، آنے والے دنوں میں دوبارہ چانس موجود ہے. ابھی بھی جو ہے وہ امریکہ کی طرف سے یہ چانس موجود ہے کہ وہ حملہ جس طرح گزشتہ رات انہوں نے کیا، اس سے پہلے بھی 2 ہفتے پہلے بھی سٹرائکس وغیرہ ہوئیں، تو ابھی بھی جو ہے یہ کریں گے. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ چونکہ اس وقت یہ بوکھلائے ہوئے ہیں، اتنی بڑی تعداد میں جو جنازے میں شرکت ہے لوگوں کی، اور اس کے ساتھ ساتھ پوری دنیا میں ایک رائے قائم ہو چکی ہے کہ ایران مذاکراتی عمل میں بھی جیتا ہے، ایران عسکری میدان میں بھی جیتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی جو عوامی سطح پہ مقبولیت ہے اس جنازے کی، نہ صرف ایران کے اندر، آج انہوں نے دیکھ لیا عراق کے اندر بھی، اور عراقی گورنمنٹ نے بھی باقاعدہ اعلان کیا ہے کہ کربلا کے اندر جو ہے وہ 7 ملین کے قریب افراد جو ہے وہ ان کے جنازے کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. تو اس وجہ سے بھی ہے. اور ٹرمپ جس طرح پہلے کی ان کے تجربات ہیں کہ مذاکرات کے دوران مذاکراتی عمل سے پہلے بھی وہ باہر نکل گئے تھے، 2 دفعہ ایسا ہوا، تو ابھی بھی بعید نہیں ہے کہ وہ مذاکراتی عمل سے نکل کے دوبارہ سے جنگ کو جو ہے وہ شروع کر دیں. اس بارے میں ہم ذرا اور تجزیہ کاروں سے بات کریں گے، ایسا ہوتا ہے تو کیا ہوگا، ایسا نہیں ہوتا تو کیا ہوگا. انشاءاللہ اب اگلا منظر ہمارا نجف سے دیکھیں گے. تو مشہد ایئرپورٹ لینڈ کرتے ہی آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ شہر کسی ایک بہت بڑی تقریب کے لیے تیار ہے. ایران کا مذہبی اعتبار سے سب سے بڑا، سب سے مشہور و معروف شہر، یہاں پر روضہ حضرت علی ابن موسیٰ رضا ہے. لیکن مشہد شہر کی افادیت اور تاریخ اور اس بارے میں بعد میں بات کریں گے، اور آج کے حالات پہ تجزیہ بھی. لیکن یہاں لینڈ کرتے ہی آپ کو ایک خاص ایک سوگ میں ڈوبا ہوا اس شہر کی کیفیت نظر آتی ہے. ہمیں بچے نظر آتے ہیں جو کہ اپنے مخصوص انداز میں ترانے گا رہے ہوتے ہیں، شہداء کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. آئیے آپ کو اس کا بھی ایک جھلک دکھاتے ہیں. اور اس دوران جب بچے یہ ترانے پڑھ رہے تھے، ایک تو نظر آتا ہے آپ کو کہ اس قوم کے ساتھ کچھ ایسا ہوا ہے جس نے اس قوم کو ایک نیا جذبہ، ایک نیا جوش، ایک نئی تحریک، ایک نیا ولولہ، نئے نعرے، نیا عزم، نیا لٹریچر، یہ سب کچھ دیا ہے. بچے ترانے گاتے ہیں، لوگ ان کو دیکھ رہے ہیں، لوگ روتے جاتے ہیں، آتے جاتے ہیں، جاتے جاتے ہیں. ایک غم اور غصے کی کیفیت، غم اور غصے کا جو لفظ ہے اس کا صحیح مطلب سمجھنا ہو تو یہ ایران کی سڑکوں پر ان دنوں نمایاں ہے. دوسری طرف سے جو یہ خبر آتی ہے کہ اس خطے پر جہاں میں اس وقت کھڑا ہوں یہاں آج رات حملہ ہونے کا امکان ہے. امریکہ کے صدر نے کہا ہے کہ آج پھر ہم ایران کو ہٹ کریں گے، بہت ہارڈ ہٹ کریں گے. یہاں
یہ خبر ہی نہیں ہے. یعنی یہاں یہ باتوں کی حد تک ہے, لیکن یہاں اس چیز کی اہمیت بالکل ثانوی ہے. یہاں سب کی جو نظریں, سب کے جو اذہان ہیں وہ متوجہ ہیں کل ہونے والے ایونٹ کی طرف. یہ بچوں کا آپ نے دیکھا جو فن کا مظاہرہ کر رہے تھے, اور مائیں بوڑھے سب آئے اور ان کو سن رہے تھے. اور یہیں پھر مشہد ایئرپورٹ پر ایک اور عجیب و غریب منظر ہے. یہ وہ منظر ہے کہ جس میں ہم نے دیکھا لوگ آ کے بیٹھ کے یہاں روتے ہیں, آتے ہیں اور جاتے ہیں, اور یہ بڑا ایک دل گرفتہ منظر ہے. تو ظاہر سب صاحب اولاد اس کو ریلیٹ کر سکتے ہیں, بچے سب کو بہت عزیز ہوتے ہیں. یہ مناب کی یاد بنائی گئی ہے, یعنی مناب کی یاد میں علامتی بستے رکھے گئے ہیں. مناب کا واقعہ جب یہ اٹیک شروع ہوا تھا, جو بڑی والی جنگ شروع ہوئی تھی, زیادہ دنوں تک جاری رہی, 28 فروری کو, یعنی کہ سید علی خامنہئی صاحب اور ایک سکول, ایران کا ایک صوبہ ہے, اس کا دوسرا بڑا شہر ہے, پہلا بڑا شہر ہرمزگان صوبہ ہے, اس کا پہلا بڑا شہر ہے بندر عباس, دوسرا جو بڑا شہر ہے اس شہر کا نام ہے مناب. مناب کا ایک پرائیویٹ سکول تھا, اسکول کا نام تھا شجرہ طیبہ مناب سکول. یہ ابتدائی سکول ہے, یعنی یہاں پر بہت ابتدائی تعلیم حاصل کی جاتی ہے. بچے بچیاں پلے اس کو ہم کہتے ہیں نا, پلے گراؤنڈ ہے, بالکل انیشیل لیول پلے اسکول جس کو ہم کہتے ہیں, وہ یہاں پہ پڑھتے تھے. یہاں پر میزائل برسائے گئے, ایک نہیں دو نہیں بلکہ کم سے کم 3 میزائل برسائے گئے. 168 افراد کی شہادت ہوئی. اس میں اکثر کم سن بچیوں کی تھی, اس میں بچے بھی تھے, اس میں والدین بھی تھے, اس میں ٹیچرز بھی تھے, اس لیے کہ والدین کچھ بچوں کو پک کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے, وہ لوگ بھی تھے, اور یہ واقعہ اس انداز سے پیش آیا. ہماری بات ہوئی ان لوگوں سے جو کہ گئے مناب کی سائٹ پہ, ان میں ہمارے کورسپونڈنٹ سید حسن نقوی صاحب بھی اور لوگ بھی گئے بہت سارے. وہ جو مناظر تھے وہ بہت ہی دل ہلا دینے کے لیے کافی تھے. یعنی میں کن الفاظ میں کہوں کہ آپ سمجھیں کہ جس کو کہتے ہیں نا کہ کسی چیز کا بالکل پاؤڈر ہو جانا, بالکل ہی, یعنی اس انداز سے وہ عمارت کا یہ عالم ہوا تھا. اور بہت سارے بچوں کے اعضاء دور جا کے گرے, بہت سارے بچوں کا صرف جسم کا کوئی ایک آدھ حصہ ملا. تو یعنی ایسی قبر یا ایسی قبور بھی ہیں کہ جس میں کسی کا جسم نہیں ہے, جسد خاکی نہیں ہے, جسم کا کوئی ایک حصہ ہے. تو ایسی قبر بھی ہے جس میں ہر بچے کا کچھ نہ کچھ ہے. تو یہاں پر علامتی طور پہ ان بچوں کے بستے, ان بچوں کے جوتے, اور ساتھ میں پھول رکھے گئے ہیں. یہ پھر یہ بتاتا ہے, اور یہ ایک علامتی طور پہ خامنہئی صاحب کی بھی ایک تصویر بچیوں کے ساتھ رکھی گئی ہے. یعنی یہ بھی آپ دیکھیے کہ الگ الگ انداز سے اے آئی کے استعمال سے, جو بھی ماڈرن طریقہ کار ہیں, ترانے, جنگی ترانے, اے آئی کا استعمال, تصاویر, علامتیں, نظر آتا ہے آپ کو کہ سم تھنگ ہیز ہیپنڈ ود دس نیشن, ان دس کنٹری, ان دس سٹی, جس نے ان سب لوگوں کو کوئی ایک نیا تحرک دیا ہے. یہاں پر مناب کی حیثیت, مناب کی مناسبت سے ہی یہ سارے بستے رکھے ہیں. یہ ایسے ہی ایک بچے کی, آپ کو یاد ہے خامنہئی صاحب کی بھی جو نواسی تھی, ان کی عمر 14 ماہ تھی, ان کا بھی تابوت اسی طرز کا تھا. اور یہ جو بچوں کے جو بستے ہیں وہ اس طرز کے ہیں کہ اس میں ہر بچے کی کے نام کے ساتھ اس بچے کی تصویر رکھی گئی ہے. مثلا یہ جو شہید بچہ ہے اس کا نام ہے شہید ہمایوں, اور اس کے جوتے رکھے گئے ہیں اور پھول رکھے گئے ہیں. یہ مشہد ایئرپورٹ کا یہ منظر ہے. اور واضح طور پر اس وقت ملک ایران, واضح طور پر شہر تہران, شہر قم اور اب شہر مشہد اپنے اس عزم کا اظہار کر رہے ہیں یہاں کے لوگ کہ وہ کسی بھی قسم کی جارحیت سے ڈرے نہیں ہیں, بلکہ وہ اس سے بڑی کسی جارحیت کے لیے تیار بھی ہیں, لڑنے کو بھی تیار ہیں اور پھر جان دینے کو بھی تیار ہیں. تو شہر مشہد میں یہ بہت عجیب و غریب مناظر ہیں جو کہ اس وقت رقم ہو رہے ہیں. اور یہاں پر ہمیں ایئرپورٹ پہ چیف جسٹس نظر آئے, یہاں پہ عمائدین شہر آ رہے ہیں, مختلف شہروں سے فلائٹس لینڈ کر رہی ہیں مشہد میں. اور کل حضرت امام علی بن موسی رضا کے روضے پر ایک بہت بڑے اجتماع کا امکان ہے. ایران کا کئی اعتبار سے اہم ترین شہر ہے مشہد. یوں تو ایران کا دوسرا بڑا شہر ہے, تہران پہلا بڑا شہر ہے, لیکن دنیا کے کئی علاقوں میں ایران کا واحد تعارف ہی یہ شہر ہے, یعنی کہ مشہد شہادت. اور یہ کیوں وجہ تعارف ہے دنیا کے کئی علاقوں میں ایران کا واحد وجہ تعارف یہ ہے کیونکہ زائرین کے اعتبار سے یہاں پر ایران میں لوگوں کی بہت بڑی تعداد آتی ہے. یہاں پر روضہ ہے حضرت علی ابن موسی رضا کا, جو کہ ایک بہت بڑا کمپلیکس ہے, بہت بڑا مذہبی کمپلیکس ہے کہہ لیجیے آپ, جس میں کئی صحن ہیں, جس کے اندر کئی لائبریریز ہیں اینڈ واٹ ناٹ. اس کی ایک الگ اس کا پورا ایک
ایک منسٹری ہے, ایک پورا نظام ہے, اور وہاں پر لاکھوں لوگ آتے ہیں. وہاں پر محرم الحرام میں ایک الگ منظر ہوتا ہے, اور ایک سال کے مطلب رمضان المبارک میں ایک الگ منظر ہوتا ہے, اور اس اعتبار سے لوگ سال بھر یہاں کا رخ کرتے ہیں. مشہد میں ہی روضہ حضرت علی ابن موسی الرضا کے ہی صحن میں تدفین ہونی ہے کل سید علی خامنہئی شہید کی. ابھی جب ہم مشہد شہر پہنچے ہیں تو مشہد شہر میں چاروں طرف نظر آ رہا ہے کہ تیاریاں اپنے عروج پر ہیں. آج عراق نے اپنے تاریخ کے نایاب مناظر دیکھے ہیں جب روضہ حضرت امام علی نجف اشرف میں وہاں عام اور خاص افراد کی بہت بڑی تعداد شریک تھی. وہاں علماء کرام کی بہت بڑی تعداد شریک تھی. وہاں پر مختلف حوالوں سے بہت سارے لوگ موجود تھے. وہاں پر مقتدی الصدر موجود تھے. وہاں پر اور بہت ساری بڑی تعداد لوگوں کی موجود تھی. خود خامنہئی صاحب کے ایک فرزند وہاں پر گئے, اور اس کے بعد پھر یہ باڈیز گئیں کربلا معلیٰ. حضرت امام حسین سید الشہداء کے روضہ مبارک پہ بین الحرمین میں تاریخی مناظر دیکھے گئے. اور یوں بھی چونکہ یہاں ہم دیکھتے ہیں تمام تر جو تقاریب ہو رہی ہیں اس میں بار بار امام علی مقام اور ٹریجڈی آف کربلا کا تذکرہ ہوتا ہے, اور یہ اس کا خلاصہ یہ ہوتا ہے کہ یہ اپنی ساری انسپریشن وہیں سے ڈرائیو کرتے ہیں. بالکل یہاں پر بھی یہ بات ہو رہی ہے کہ کیا دوبارہ اٹیک ہو سکتا ہے, کیا آج رات بڑے ایران پر ایک بڑے حملے کی رات ہو سکتی ہے, کیا کل تدفین کے بعد کوئی بڑا حملہ ہو سکتا ہے, کیا کل تدفین کے بعد ایران کی جانب سے کوئی بڑا حملہ ہو سکتا ہے. ان تمام تر باتوں اور ایک خاص ماحول میں مشہد شہر تیار ہے. کل کہہ لیجئے کہ جنازوں کے حوالے سے جتنی تقاریب تھی اس حوالے سے آخری اور الوداعی اور مرکزی تقریب کے لیے. یہ ایک بہت تاریخی شہر بھی ہے, اور اس کی جڑیں مطلب کئی سو نہیں بلکہ اس سے بھی بہت پہلے جا کر ملتی ہیں. 1000 ایئرز پلس میں تو اگر دیکھا جائے تو حضرت امام علی ابن موسی رضا کی یہاں پر تدفین ہوئی تھی. یہ بھی کہنا مبالغہ نہیں ہوگا, یہ بھی کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ایسا نہیں ہے کہ اس شہر میں روضہ حضرت امام علی رضا ہے, بلکہ یہ کہنا ٹھیک ہوگا کہ روضہ حضرت امام علی رضا کی وجہ سے یہ شہر ہے, اس لیے کہ جب ان کی تدفین ہوئی اس کے بعد لوگ آہستہ آہستہ وہاں پر آ کر آنا آباد ہوئے, اور پھر آج ظاہر ہے مشہد شہر ایک بالکل مختلف منظرنامہ پیش کرتا ہے. حضرت سید علی خامنہئی کی جائے پیدائش بھی یہی ہے, وہ اسی شہر میں پیدا ہوئے ہیں, اور اب ان کا جائے مدفن بھی یہی شہر ہوگا. تو یہ تمام تر صورتحال ہے. مشہد شہر ایک خاص منظرنامہ پیش کر رہا ہے, اور آنے والے دنوں میں ہم آپ کو یہاں سے رپورٹ کرتے رہیں گے. ابھی ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, اور انشاءاللہ بریک کے بعد یہ جو نئی صورتحال ساری ڈیولپ ہوئی ہم یہیں سے مشہد کی اسٹریٹ سے, مشہد کے ہی مقامات سے ہم جائیں گے پاکستان, اور پاکستان میں موجود ایکسپرٹ سے بات کریں گے تاکہ وہ ذرا اس بارے میں بتائیں کہ جو ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں ان کا کیا اثر ہوگا. کیا ایران پر کوئی حملہ ایکسپیکٹڈ ہے, کیا ایران کی جانب سے جوابی حملہ ایکسپیکٹڈ ہے, کیا ایئر اسپیس یہاں کی بند ہونے والی ہے, کیا ہونے والا ہے, یہ سب کچھ ہم جانیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد اپنے ماہرین سے. ناظرین کرام پروگرام میں آپ کے بعد پھر خوش آمدید کہتے ہیں. سرزمین مشہد سے ہم آپ کو آج رپورٹ کر رہے ہیں جہاں پہ بہت ساری ڈیولپمنٹس ہو رہی ہے, جہاں دنیا بھر کی نظریں ہیں کئی حوالوں سے. کل جو تقاریب تھی مراسم جنازہ کی, اس کی الوداعی تقریب کل مشہد میں ہونی ہے, کل مشہد میں ہی تدفین ہونی ہے. بہت بڑے اجتماع کی شہر میں تیاری ہو رہی ہے. شہر کا گویا ہر شاہراہ, ہر گلی, ہر کوچہ بتا رہا ہے کہ کل یہاں پہ کچھ بڑا ہونا ہے. دیکھتے ہیں وہ کیا مناظر ہوں گے, آپ کو بتاتے بھی رہیں گے. اس دوران آج ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہوئی ہے. امریکہ کے صدر نے کہا ہے کہ ہم ایران پر آج رات پھر حملہ کریں گے. امریکہ کے صدر نے کہا ہے کہ اسلام آباد میمورنڈم انڈرسٹینڈنگ میرے لیے ختم ہو چکا ہے. اب ذرا اس سیگمنٹ میں کچھ ماہرین سے بات کرتے ہیں تاکہ جانیں کہ کیا سوچ ہے ان کی, کیا رائے ہے, ان کا تجربہ کیا کہتا ہے, یہ معاملہ کس طرف جائے گا. آصف درانی صاحب ہمارے ساتھ ہیں جو کہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے رہے ہیں افغانستان میں, یو اے میں اور ایران میں, موسٹ امپورٹنٹلی یعنی کہ اس زمین پر پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے رہے. سو آئی ایم شیور کہ ان کو ظاہر ہے چیزوں کا بہت ایک بہتر طریقے سے, ایک زاویے سے ہمیں بتا سکیں گے. آصف صاحب بہت شکریہ. ابھی جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں آج سب سے بڑا سوال یہی ہو رہا ہے, ابھی ہم جہاز میں بھی جب تھے تو ایک تو لوگوں کی اصل تو جو توجہ ہے وہ کل ہونے والی تقریب پر ہی ہے, وہ کہتے ہیں جس کے بعد دیکھیں گے جو بھی ہے. لیکن تذکرے میں اگر کوئی بات آتی ہے تو وہ یہ کہ کیا ایک بار پھر جنگ ہونے والی, کیا ایک بار پھر ایران شدید بمباری کی زد میں آنے والا ہے, کیا ایک بار پھر کوئی بڑا حملہ دیکھنے کو مل سکتا ہے, ایران کی طرف سے کوئی بڑا ری ایکشن دیکھنے کو مل سکتا ہے. ہم نے دیکھا لوگ ہمیں یہ بھی مثالیں دے رہے تھے کہ دیکھیے قاسم سلیمانی صاحب کو دفن کیا تھا, تصویر کی تھی, اس کے 1 گھنٹے بعد وہ ایئر بیس پہ بڑا حملہ کیا تھا. تو آپ دیکھیے گا کہ ایران بھی کل تدفین کے بعد کیا کریں. اس طرح کے سوالات قیاس آ رہے ہیں تفسیر تجزیے. سو آپ بتائیے, اور ایسے میں جب ڈونلڈ ٹرمپ نے بیان دیا ہے کہ ہم حملے کریں گے آج رات, پھر بڑے حملے کریں گے, ان بیانات کو کتنا سنجیدہ لینے کی ضرورت ہے درانی صاحب؟ یہ میرے خیال میں سیبر ریٹلنگ ہے. ٹرمپ صاحب جو ہے جب سے جنگ بند ہوئی ہے یہ کئی دفعہ بیانات دے چکے ہیں
لیکن آپ نے یہ بھی دیکھا کہ مذاکرات بھی چل رہے ہیں. ابھی تک جو 11 جولائی کے جو ٹیکنیکل نیگوسیشنز ہیں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں ہوئی کہ وہ پوسٹ پون کیا جا رہا ہے یا اس پہ وہ مذاکرات نہیں ہوں گے. تو یہ ان کی طرف سے ہے، لیکن ایران بھی اس کا جو ہے برابر کا جواب دے رہا ہے. فارن منسٹر اراغچی نے جو ہے بالکل یعنی ان کے ہر اسٹیٹمنٹ کو کاؤنٹر کیا ہے. یہ رہے گا. آپ دیکھیں نا، ہمیں فوراً یہ اس نتیجے پہ نہیں پہنچ جانا چاہیے کہ ہر چیز جو ہے وہ ہانکی ڈوری ہو جائے گی. یہ پچھلے 47 سال کا بوجھ ہے ڈسٹرسٹ کا، اور وہ ظاہر ہے ایک ایم او یو کے ساتھ تو ختم نہیں ہو جائے گا. اس کے لیے پورا پروسیس چلے گا. ابھی ہم اس پروسیس سے چل رہے ہیں جس میں گم و گم کی سچویشن ہے، جس میں امید بھی ہے اور جس میں نا امیدی بھی ہے. تو اس لیے میں اس کو اس تناظر میں دیکھتا ہوں. لیکن جو امید افزا بات یہ ہوئی ہے کہ 47 سال کے بعد امریکہ اور ایران بات کر رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، ڈائریکٹ بات چیت ہو رہی. انہوں نے جو ہے وہ اسلام آباد ایم او یو پہ دستخط کیے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، چھوٹی ڈیولپمنٹ اگرچہ اس کے پیچھے جو ہے خاصا خون بہا ہوا ہے، خاصا ڈیتھ اور ڈسٹرکشن ہوئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اچھا، اور درانی صاحب یہ بتائیے گا، ظاہر ہے اس سرزمین پر، اس سرزمین کے طول و عرض میں کچھ بہت ہی ریئر مناظر نے جنم لیا ہے نا. یعنی میں شروع کروں، تہران نے پہلے دن جب ڈگنیٹریز آ رہے تھے، وہ ایک ایسا ملک جس کے بارے میں کہا گیا کہ یہ تو فارغ ہو گیا، آئسولیٹ ہو گیا. وہاں 100 ملک کا ریپرزینٹیٹو ایک دن میں آ گیا، 24 گھنٹے کے اندر. اگلے دن آ جائے مسلح امام خمینی، جنازے رکھے ہوئے 24 گھنٹے جنازے رکھے ہوئے، اور صحن خالی نہیں ہو رہا، جو کہ لاکھوں لوگوں کی گنجائش رکھتا ہے. اس کے اگلے دن آ جاؤ، جب نماز جنازہ تھی، وہ تو دل دھرنے کی جگہ نہیں تھی، لوگ باہر سڑک پہ سو رہے ہیں. قم میں پورا شہر 12 لاکھ کا ہے، لوگ جو ہے وہ کتنے ہی ملین آ گیا، 4 ملین پلس بندہ آ گیا. آج پھر نجف میں بھی، اور پھر کل اب دیکھتے ہیں مشہد میں کیا ہوتا ہے. تو اور ظاہر ہے سارے مناظر پوری دنیا میں دکھائے جا رہے ہیں، دیکھے جا رہے ہیں سوشل میڈیا پر، مین اسٹریم میڈیا پر. یہ جو کچھ حالیہ بیانات ہیں، یہ کہیں نہ کہیں اس سب کی فرسٹریشن بھی ہے کہ کہیں سوچ یہ ہوگی کہ ہم ٹاپ لیڈرشپ کو ماریں گے تو یہاں عوام تو پہلے ہی بیدار ہے، ادھر 2 بندوں کو ہم نے مارنا ہے، ادھر عوام نے ٹیک اوور کر لینا ہے، اور سارا گیم ختم ہو جائے گا. اور یہاں تو انہی ہم نے 24 گھنٹے میں 168 بچیاں شہید کر دی اور سب سے بڑا لیڈر شہید کر دیا. لیکن یہ تو لوگ اور سڑکوں پر ہیں. یہ سب کچھ جو ہے وہ ان مناظر کا بھی رد عمل، فرسٹریشن ہو سکتا ہے جو کہ اس سرزمین پہ رقم ہوئے پچھلے کچھ دنوں میں. یقیناً ہوں گے. تاثر جو ہے ٹرمپ صاحب بھی تو لے ہی رہے ہیں نا، کہ اتنے میسو جو وہ ہیں فیونرل کے جو پروسیشنز ہیں، ملینز آف پیپل، 1,00,000 2 لاکھ کی بات نہیں ہو رہی، ملینز کی بات ہو رہی ہے. اور پھر خالی ایک جگہ نہیں ہو رہی ہے، تہران کی بات نہیں ہے، قم میں بھی ویسے ہی ہے. پھر آپ دیکھیں گے وہاں مشہد میں بھی ویسے ہی ہوگا، اور کربلا اور ادھر جو ہے نجف شریف میں، وہاں پہ بھی آپ نے دیکھا کہ کس طرح کا جو ہے سینڈ آف ہوا ہے، کس طرح کی جو ہے رخصتی ہوئی ہے شہید علی خامنہئی، آیت اللہ شہید علی خامنہئی کی. یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ایون امام خمینی کے جب وفات ہوئی 89 میں، یہ اس سے کئی گنا جو ہے زیادہ بہت بڑا میسو جو ہے آپ سمجھیں وہ ہے ایونٹ ہے. اور اس کی جو پولیٹیکل کانوٹیشن ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کا ایک جو ہے ایکسٹرنل آسپیکٹ ہے جس کو جو ہے دنیا نے دیکھ لیا کہ یہ جو بات رجیم چینج کی کر رہے تھے وہ غلط ہو گئی، اور وجہ یہ ہے کہ دی ایرانین نیشن از بیہائنڈ دیئر فلیگ. اور پھر انٹرنل جو ڈسیڈنٹس ہیں یا اپوزیشن ہے، ان کے لیے بھی اس میں سبق ہے کہ they shouldn't move too fast. ابھی جو ہے یہ سچویشن جو ہے انڈر کنٹرول ہے. جی ٹورڈز دی اینڈ آصف درانی صاحب بتائیے، ٹھیک ہے، اگریڈ کہ ان تمام تر بیانات سے کسی بھی نتیجے پہ پہنچ جانا، کسی بھی ایکسٹریم کے نتیجے پہ پہنچ جانا غلط ہوگا. یہ اس نتیجے پہ پہنچ جانا کہ سب ختم ہو گیا، جنگ شروع ہو گئی، ٹھیک نہیں ہوگا شاید. اس نتیجے پہ پہنچ جانا کہ اب ایران اور امریکہ تو بھائی بھائی بن کے رہنے لگیں گے، غلط ہوگا. لیکن یہ اونٹ بالآخر کس کروٹ میں بیٹھے گا؟
اگر بیٹھے گا تو، یا یعنی کب تک چلے گا معاملہ اس طرح؟ ہر مسئلے کا حل بہرحال ٹیبل پہ ہی نکلتا ہے. جتنے بھی آپ جنگیں لڑ لیں، جتنے بھی جو ہے خون خرابے ہو جائیں، اس کا الٹیمیٹ رزلٹ جو ہے وہ میز پر ہوتا ہے. تو اس لیے یہ آپ نے دیکھا یہ 40 دن کی جنگ تھی، نتیجہ میز پہ ہی نکلا. اور اب بھی جو ہے مجھے یہ لگتا ہے کہ جتنی سیبر ریٹلنگ ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے اور جس طرح کے ریٹرک وہ یوز کرتے ہیں، تو وہ اس میں ہمیں حیران نہیں ہونا چاہیے. اس کے لیے تو بلکہ ہونا یہ چاہیے کہ جو اس کا سائیکولوجیکل انالیسز ہونا چاہیے. پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے اس وقت ان کی دماغی حالت کس طرح کی ہے کہ جو وہ اس طرح کا اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں. میرے خیال میں ایران میں اچھے روان شناس یا سائیکالوجسٹ موجود ہیں، وہ میرے خیال میں اس کی طرف وہ بہت اچھی طرح کر سکتے ہیں. اور ہمیں بھی اسے کیونکہ ہمارے پاس سائیکالوجسٹ فرینڈ جو ہیں وہ یہی بات کرتے ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے جو ہے وہ اس وقت ہیجانی کیفیت میں ہے. وہ ایک جیسے بلڈر کے سر پہ سوار ہوتا ہے کہ اس نے ملٹی سٹوری بلڈنگ بنانی ہے، اس نے 1000 چیزوں کو دیکھنا ہے، اور اس نے نتیجہ اس کے ذہن میں یہ ہے کہ اس کو منافع کتنا ہوگا. یہ تمام چیزیں جو ہے وہ ذہن میں رکھتے ہوئے یہ میں اپنا انفرنس دے رہا ہوں. تو ٹرمپ صاحب جو ہے وہ یہی چاہ رہے ہیں کہ اس ایران کے ساتھ جو ہے اس میں اسٹریٹ آف ہارمز بھی ہے، نیوکلیر ایشو بھی ہے، پھر جو ہے سینکشن کا ہٹنا بھی ہے، ان کے ایسٹس جو ہے وہ انفریز ہونا ہے، یہ تمام چیزیں. اور پھر اس میں ان کو خود تو وہ ٹیکنیکل ان کی جو ہے ایکسپرٹیز نہیں ہے، لیکن ان کے ساتھ جو ٹیم ہے وٹکاف ہے یا کشنر ہے وہ بھی اس میں ایکسپرٹ نہیں. وہ دے آر ڈیپینڈنٹ آن دیٹ ٹیکنیکل ٹیم کہ وہ کیا کرتی ہے. اور وہ ٹیکنیکل ٹیم کا بینٹ آف مائنڈ کیا ہے، آئے وہ اوباما ایڈمنسٹریشن والے ایکسپرٹس ہیں یا یہ کوئی نئے ایکسپرٹس لے کے آئے. کیونکہ میں آپ کو ٹیکنیکل باتیں بتا رہا ہوں، لیکن یہ چیزیں جو ہے ان کے دماغ پہ چھائی ہوئی تھی. تھینک یو آصف صاحب، بہت شکریہ، بہت حوالے سے اپنے وقت نکالا. ذرا گفتگو کے دائرے کو اور پھیلاتے ہیں، کچھ اور زاویے بھی شامل کرتے ہیں. سابق سیکرٹری خارجہ رہے ہیں جوہر سلیم صاحب، اور آف کورس سیکورٹی ایکسپرٹ ہیں میجر جنرل ریٹائرڈ زاہد محمود صاحب. میں دونوں کا بہت شکر گزار ہوں. ابھی مشہد شہر جب ہم آئے ہیں کچھ گھنٹوں پہلے، تو یہاں تو فضا ہی ایک الگ ہے نا. یہاں تو یعنی جب آپ لوگوں سے کہتے ہیں کہ یہ فلاں نے یہ کہہ دیا ہے، فلاں نے یہ کہہ دیا ہے، تو وہ کہتے ہیں اچھا وہ تو ٹھیک ہے. یعنی اس چیز کو زیادہ نہیں، ابھی تو تمام تر توجہات کا مرکز کل ہونے والا اجتماع ہے، لوگ اس کی طرف جوگ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. فرسٹ تھنگ فرسٹ، ڈونلڈ ٹرمپ نے آج پھر کہا ہے کہ یہاں جہاں میں کھڑا ہوں اس سرزمین پہ آج رات حملہ ہونے کا ایک بار پھر امکان ہے. اور پچھلے 12-24 گھنٹوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ سیز فائر سے لے کے اب تک کا سب سے بڑا حملہ ایران پہ ہوا ہے. 80 کے قریب حملے ہوئے ہیں. آپ کو اگلے 10-12 گھنٹوں میں یا کچھ گھنٹوں میں ایران پر حملوں کی ایک نئی شدید لہر ہوتی نظر آتی ہے؟ دیکھیے اس وقت ہرمز جو ہے وہ دیٹ ہیز بیکم دی سینٹر آف گریوٹی فی الحال اس وار. کبھی نیوکلیئر کا جو آسپیکٹس ہیں وہ تو ابھی دور چلے گئے جی. یہ بائی پروڈکٹ آف دا وار ہرمز کا جو کارڈ ہے، ایران سمجھتا ہے کہ یہ لیوریج ہے، میرا لیوریج کارڈ ہے فار دی یو ایس اینڈ فار دا ریسٹ آف دا ورلڈ اینڈ دا ریجن. اور یو ایس کے لیے اب یہ وہ مسئلہ اس لیے بن گیا ہے کہ وہ پورے کامنس کے اس کو جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ پورے ورلڈ کے لیے، گلوب کے لیے ایک ٹیسٹ ہے یو ایس کی اپروچ کا کہ ملیٹریلی ڈپلومیٹیکلی کسی طریقے سے کتنی پاور ہے یو ایس. کیونکہ یو ایس دیکھیں آج نیٹو کی وہاں پہ کانفرنس ہو رہی ہے، وداؤٹ نیٹو یہ جنگ کر رہا ہے، اور بار بار پریزیڈنٹ ٹرمپ کلیم کرتے ہیں کہ آئی کین ڈو اٹ وداؤٹ نیٹو. دیکھیں ملیٹریلی تو اچیو نہیں کر سکا، دیٹس وائی دے آر ٹاکنگ ٹو ایچ ادر. جی نیگوسیشنز ہو رہی تھی، لیکن اوور اے پیریڈ آف ٹائم جو انٹرپریٹیشن آف ہرمز کا جو ایم او یو کے اندر دونوں اپنی مرضی سے کر رہے ہیں. ایران کو بھی پتا ہے، ایران از ناؤ مور انٹرسٹڈ فار دی میری ٹائم کنٹرول آف ہرمز فار ٹائمز ٹو کم. اور یو ایس جو ہے وہ خود بھی دنیا کے پریشر کی وجہ سے، اور خاص طور پہ جو جی سی سی کنٹریز میں ان کے جو پارٹنرز ہیں ان کے پریشر کی وجہ سے ہرمز کا کنٹرول کبھی بھی نہیں دینا چاہتا ایران کو. ایران دو چیزیں کرنا چاہ رہا ہے، ایک تو اس کارڈ کو لیوریج کے طور پر استعمال کر کے باقی چیزیں بھی منوانا چاہتا ہے بہتر طریقے سے، اور فیوچر میں نئے چیس بورڈ کے اوپر ایک طاقتور ملک بن کر، ایک میننگ فل ملک بن کر یا سگنیفیکنٹ کنٹری ٹو بی پراپر اس کی ٹرم ہوگی، بن کر چیس بورڈ پہ آنا چاہتا ہے. آپ کے خیال میں یہ معاملہ اس حد تک جانے کا امکان ہے کہ جہاں پہ ایئر اسپیس ایران کی بند ہو جائے؟ کچھ ایئر لائنز نے معتاد رہنے کا تو مشورہ دے دیا ہے، ویسے
यानी मामला जरा उस समत आपको जाता हुआ इस वक्त नजर आता है? इतनी गर्मी लगती है आपको हालात में कि एयर स्पेस बंद हो या कुछ सेलेक्टेड टारगेट से ज्यादा वसी पैमाने पे हमले हो, ये लगता है आपको? अदामी साहब, मैं जो सेंटकॉम की जो मिलिट्री एप्लीकेशन का जो माइंड सेट है उसको अगर मैं रीड करूं, और क्योंकि आई वर्क विद देम, तो वो एक कंट्रोल्ड एस्केलेशन रखना चाहेंगे, क्योंकि अगर ये एयर स्पेस बंद होती है, हुर्मुज़ दोबारा बंद होती है, तो वही जो इकोनॉमिक प्रेशर जिसने पहले बिल्ड किया प्रेशर और मजबूर किया अमेरिका को कि वो नेगोशिएशंस करे वर्ल्ड प्रेशर पे, तो फिर दोबारा उसी तरफ चला जाएगा। तो फिर तो ईरान इसको लंबी गेम खेलने के लिए तैयार हो जाएगा। यस, वो इकोनॉमिक प्रेशर उनके भी है, बट आई थिंक वो बार बार शो कर रहे हैं कि जी हमारा जो पेन है, टेकिंग है, अभी आप देख भी रहे हैं जो सेंटीमेंट्स हैं, इन्हीं सेंटीमेंट्स को हार्ड लाइनर्स को और स्ट्रॉन्ग कर दिया इन सेंटीमेंट्स ने जो जिनाजे पर सामने आए हैं। तो वो मेरे ख्याल में वंस फॉर ऑल इस मामले को कह लें कि हल करना चाहते हैं, ताकि रोज रोज इंटरफेरेंस ना हो इधर। अमेरिकन आई डोंट थिंक सो कितना अभी तक तो कंट्रोल्ड एस्केलेशन है, लेकिन स्पॉइलर भी मौजूद है। लेट्स से कि अगर वो भी शामिल हो जाता है अमेरिकन रिस्पॉन्सेज में, तो फिर तो एस्केलेटरी लैडर पे ऊपर जाएगा, और फिर रिस्पॉन्स यहां से जो ईरान का जनरेट होना है वो ज्यादातर जाना है रीजनल कंट्रीज में। ये मत समझिएगा कि वो इजराइल पे बहुत चला जाएगा, वो हुर्मुज़ पहले ब्लॉक करेंगे और रीजनल कंट्रीज में इनके जो एसेट्स पड़े हुए हैं उनको करेंगे, एंगेज करेंगे, और ये वहीं पे चला जाएगा जहां से आज से कुछ अर्सा पहले जिसकी वजह से हम डायलॉग में ट्रांजिट कर गए थे। और कंट्रोल्ड है अभी इस वक्त। तो जॉर्ज सलीम साहब, आपको लगता है कि यहाँ पर जिस खत्ते में मैं मौजूद हूँ, हम पहले तेहरान में थे, जिस दिन डिग्निटरीज आए उस दिन से मौजूद हैं, फिर हमने तेहरान में वो जनाजे से एक रोज पहले जब मुसल्ला इमाम खुमैनी में जनाजे से रखे गए वो दिन भी देखा, फिर जनाजे का इज्तिमा देखा जो अपने उरूज पे पहुंच गया। अगले दिन जुलूस देखा, उसमें जनाजे से ज्यादा लोग आ गए। उसके अगले दिन कुम देखा, कुम शहर के एतबार से यानी शहरी 12 लाख का है, उसमें इतने मिलियन अफराद आ गया। आज हमने इराक के मंजर देख लिया, अभी मैं मशहद में खड़ा हूँ। आपको ये लगता है, यहाँ पर कुछ लोगों की राय ये भी है कि जिस अंदाज से ये मनाजिर सामने आए हैं, जिस अंदाज से आलमी मीडिया पे कवरेज हो रही है, जिस अंदाज से ईरानी कौम की यूनिटी और निजाम के साथ खड़े रहने के विजुअल्स आ रहे हैं, दिस हैज आल्सो कॉज्ड फ्रस्ट्रेशन इन अमेरिकास कैंप बिलुमूम और डोनाल्ड ट्रंप को बिलखुसूस, जिसका एक तो सबूत ये भी है ना कि उसने खुद ही कह दिया कि मैं तो हैरान हूं, लोग रो रहे हैं, मैं तो समझा लोग मोहब्बत ही नहीं करते ये वो। तो जब वो रोने पे इतना हैरान हुए तो फिर मजमा देख के तो परेशान भी होंगे। सो ये जो कुछ रीसेंट डेवलपमेंट्स हैं वो शायद ये तो कुछ हालिया दिनों में जो मनाजिर रकम हुए हैं सरजमीन पे, उसका रद्द-ए-अमल या फ्रस्ट्रेशन भी हो सकता है जौहर साहब? जी, मैं ये समझता हूँ कि उसका जाहिर हर इस तरह की चीजें उसकी जो ऑप्टिक्स है आम होते हैं, उसके अपनी सिंबलिज्म होती है। लेकिन जब अमेरिका ने वो छोड़ दिया वो क्वेस्ट या वो कोशिश या वो इंडेवर कि जी वहां पे रिजीम चेंज करना है, जो कि शुरू के दिनों में था, बट मैं समझता हूँ कि उनका कोई बहुत ज्यादा स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव नहीं था। उनको ये लगा कि अगर हो सकता है तो चलें, ये हो जाए तो बहुत ही अच्छा है, इस किस्म की चीज थी। तो अभी जो मामला हैं ये सारे अपना हुर्मुज़ की वजह से हैं, और मैं तो खैर थोड़ा सा एक्सपेक्ट भी कर रहा था कि ये मामला बिगड़ेंगे। इसलिए मैंने कुछ दिन पहले भी अपने कमेंट्स में कहा था कि मुझे तो लगता है बार बार बिगड़ेंगे, और ऐसा बिगड़ेंगे कि लगेगा कि सब कुछ जो है ना सारा प्रोसेस ही डिस्टर्ब हो गया या मलियामेट हो गया, और फिर शायद उनको दोबारा से रेस्क्यू कर लिया जाए। ये वो काउंसिल है। जौहर साहब, सॉरी आपकी बात काट के मैं ऐड करूं कि अभी तो ये स्टेटमेंट्स आ रही हैं, यकीन जानिए कि हम जब जिस दिन से लैंड किया जाए, फिर हमारी कोशिश ये होती है कि बस सड़कों पर ही रहें, चाहे कैमरा ऑन हो या ना हो, लोगों से जाने, बातें करें, कोई अपने फारसी समझने वाले दोस्तों को लें, कुछ टूटी फूटी जो समझते हैं वो समझें। सो यानी ये तो अभी पब्लिकली बातें आ रही है। मतलब हमें अगर किसी को ये तासुर था कि यहाँ तो लैंड करने के बाद ये पता लगेगा कि हम देखेंगे कि ईरानी कौम कह रही होगी कि देखा कैसा लिटा के रखा है हमने अमेरिका को मुआहिदे में, कैसा है मुझे जीते, तो ऐसा सेंटिमेंट कम है। और ये वाला ज्यादा है कि इसकी जरूरत क्या थी, हमने तो अपने से बड़े दुश्मन को लिटा दिया था ऑलरेडी। तो हम तो जो आप कह रहे हैं ना वही वाली बात कि हमें ये भी नहीं मानना चाहिए, ये भी नहीं। हालांकि एक तो तासुर ये है ना, जो कि मेरा ख्याल ठीक भी है, कि इस मुआहिदे में अमेरिका को क्या मिला है और ईरान को तो बहुत कुछ मिला है, लेकिन फिर भी ईरान का एक बहुत बड़ा तबका है समझता है कि भाई ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, वो मारेगा ना तो वो तो शहादत है, तो मार दे, मसला नहीं है। लेकिन हमें किसी भी चीज गिवन नहीं करना चाहिए, इसलिए कि ट्रस्टेबल पार्टनर है ही नहीं किसी मुआहिदे में। तो और जो इस तरह के फिर बयानात आते हैं जैसे आ जाए, तो उससे आई थिंक फिर इस तरह की आवाजें वो ज्यादा तवाना होती है कि देखो हम तो कह रहे थे ना कि काबिल भरोसा नहीं, देखो वो फिर ललकार रहा है। बिल्कुल, उसमें प्रेसिडेंट ट्रंप की गलती, बस देखिए मेरा ये अंदाजा था, और आपने तो बिल्कुल उसको कोऑपरेट किया ना, बिकॉज आप तो उधर हैं और आपने वो सारा सेंटिमेंट देखा है, और वो सारी मेरे तो ये अंदाजे थे। और वो जो है ना, मैं काफी अच्छे से कह रहा था कि
वहाँ पे मसला ये कि क्योंकि जिस तरह का नैरेटिव बिल्ड किया गया ईरान के अंदर, जब आप इस तरह का नैरेटिव बिल्ड करते हैं तो कई बार फिर उस नैरेटिव के आप हॉस्टेज भी हो जाते हैं, तो वो फिर अब एक तो खैर वो एलिमेंट है। अच्छा, दूसरा फिर प्रेसिडेंट ट्रम्प भी वो उनकी जो गैर जिम्मेदार किस्म के बयानात हैं वो फिर हार्डलाइनर्स को और तकवीत देते हैं। वो कहते हैं देखा ये तो क्योंकि और कोई और अमेरिकन प्रेसिडेंट होता तो शायद वो फिर ज्यादा जो रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट्स होती हैं, और कोई और होता तो वो तो फिर शायद पूरी नेटो भी उसके साथ खड़ी होती है इस वक्त ना, तो वो प्रेसिडेंट ट्रम्प तो उस तरह का कोलिशन भी बिल्ड नहीं कर सके, जो कि मैं समझता हूँ उनकी साइड से कुछ कमजोरियां हैं। मैं आज कहीं ये कह रहा था, कंक्लूड करते हैं इसको, कि चूंकि बर्जन स्टॉक में भी थे हम सहाफती एतबार से, वो भी एक बड़ा चीज थी कवर करने के लिए, और फिर अब यहाँ है, तो मैं किसी से कह रहा था कि बर्जन स्टॉक में हमने ईरानी वक्त को एक खास अंदाज से रिएक्ट और एक्ट करते हुए देखा, और उस पर हमारे जहन में कुछ सवालिया निशान थे। उन सब सवालों के जवाब तेहरान, कुम और मशहद की सड़कों पे मिल गए। क्या आपको अंदाजा होता है कि अच्छा ग्राउंड रियलिटी ये है यहाँ पे? तो जब आप ये सेंटिमेंट यहाँ पे सड़क पे देखते हैं लोगों का, तो आपको समझ में आता है कि फिर वहां हाथ क्यों नहीं मिलाया था, आपको समझ में आता है कि फिर वहां कैमरे के सामने नजरें भी क्यों नहीं मिलाई थी, क्योंकि मतलब फिर जब सड़क पे सेंटिमेंट एक बड़े तादाद का ये हो कि भाई हम नहीं मरे जा रहे मुज़ाकरात के लिए, क्या होगा, मार देगा तो मर जाएंगे और मार के मरेंगे, तो फिर वो एक बात मुख्तलिफ हो जाती है। जरा एक मिनट का कमेंट आप दोनों इस पर कर दीजिए, पहले जौहर साहब आप कर दीजिए, फिर जाहिद साहब आप कर दीजिए। ट्रम्प अगर आज ये कह रहा है कि जी इस्लामाबाद एमओयू मेलट तो खत्म है यार, तो इसको यही समझा जाए कि खत्म है या नहीं? ट्रम्प तो ट्रम्प है फिर, और फिर अगला जुमला साथ ही जनाब ने ये भी तो कह दिया है कि यार मैं नहीं करूंगा, इन लोगों ने विटकॉफ और ये कुछ अच्छे आदमी है, ये लोग करना है तो कर लें। तो इसका मतलब फिर इसको हेडलाइन की कंजम्पशन के लिए ट्रम्प की एक भड़क एक बयान समझा जाए। जौहर साहब पहले आप बता दें, फिर आप बता दें साहब। जी मैं ऐसा तो नहीं समझता, लेकिन नहीं समझता, देखिए अब ये नहीं कि प्रोसेस खत्म हो गया, ब्रेकडाउन कर गया टोटली, लेकिन एक मेजर डिस्ट्रप्शन जरूर है और सिवियरली स्ट्रेस्ड है, इसमें भी कोई शक नहीं होना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि ये जो है ना इस वक्त यू नो लाइक आइंदा आने वाले जो 2-3 दिन है वो क्रिटिकल होंगे। तो इस बार अगर बचाना है इसको, क्योंकि अगर ये एक बार अब नए हुर्मुज़ वाला मामला कुछ सेटल हो जाए तो फिर ये प्रोसेस आगे चल सकता है उसके बाद, लेकिन ये मामला सेटल करना कोई आसान नहीं होगा, क्योंकि इस पे ईरान में भी आपने जितना बताया भी है, लेकिन उसके अलावा भी ईरान ये समझता है कि उनके लिए इतनी बड़ी स्ट्रेटेजिक लेवरेज है कि उसको नहीं छोड़ सकते, और जाहिर है कि ये एक ऐसी चीज है जिसको अमेरिका मान नहीं सकता, बल्कि अमेरिका क्या इसको मैं समझता हूँ कि पूरी दुनिया नहीं मान सकती, क्योंकि ये इंटरनेशनल लॉ में भी कहीं नहीं है, और मैं समझता हूँ ये देर पा हो भी नहीं सकता। तो इसलिए ईरान में ठीक है, नैरेटिव अपनी जगह पे है, रिवेंज का नैरेटिव भी अपनी जगह पे है, लेकिन देखिए अमन का रास्ता जो है वो फिर रिवेंज से नहीं जाता कई बार, उसके लिए आपको फिर थोड़ा सा ना जो है ना कंसिलिएशन की तरफ भी जाना होता है, उसके लिए आपको थोड़ा सा गिव एंड टेक की तरफ भी जाना होता है। मैं समझता हूँ ये एक बहुत अच्छा रोड मैप है, मैं समझता हूँ ईरान को बहुत फेवरेबल टर्म्स मिली है, और मैं ये समझता हूँ कि ईरान को इस प्रोसेस में शामिल रहना चाहिए। इसमें जो अमन इससे जो पैदा होगा वो उसका फायदा ज्यादा है जंग की निस्बत। एंड फाइनल वर्ड फ्रॉम योर साइड जाहिद साहब। जी बदामी सर, इस वक्त तो स्टिल इट इज इंटैक्ट, कंट्रोल्ड एस्केलेशन है। ये जो एस्केलेशन का अगला जो राउंड है विच इज विद इन 24 to 48 आवर, अगर ज्यादा नुकसान ईरान का अगर आज की स्ट्राइक्स वो करते और नुकसान ज्यादा होता है तो ईरानी रिस्पांस ऑटोमेटिकली जनरेट होगा रीजनल कंट्रीज के अंदर, तो वो एस्केलेशन में फिर ऊपर जा सकता है। तो फिर तो समझे कि जिस एस्केलेशन को जिस एमओयू ने रोका होता वो फंडामेंटल चीज थी कि जंग ना हो, तो फंडामेंटल जो एस्केलेशन को जिस एमओयू ने रोका हुआ था प्रोबेबली वो डैमेज हो जाएगा। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आज भी जो रिस्पांस आएगा कंट्रोल्ड रिस्पांस ही होगा, लेकिन इट विल नॉट स्टॉप ईरान कि वो हुर्मुज़ का जो कंट्रोल है, मैरीटाइम कंट्रोल, वो अपने पास हर हालत में रखना चाहता है कि अकल कोई शिप गुजरेगा तो ईरान उसको इग्नोर कर देगा, दे विल अगेन एंगेज देम। मेरे ख्याल में ईरान ने ये असेसमेंट कर लिया है कि अमेरिकन जो है अब ज्यादा वॉर अफोर्ड नहीं कर सकते, कंसिडरिंग द टाइम गैप जो मिड टर्म्स के बीच में रह गया, जो उस तक अगर ये प्रोलॉन्ग भी हो सकता है, मेंटली तैयार हो उस तक हम इसको प्रोलॉन्ग करें। बहुत बहुत शुक्रिया जाहिद साहब, नोटेड। नाज़रीन, जौहर साहब बहुत शुक्रिया, सारे मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, यार न्यूज़ की टीम हम आपके साथ मौजूद हैं, ईरान बर्जन स्टॉक से लेके तेहरान तक और मशहद तक हर लम्हा आपको बाखबर रखने के लिए। और मशहद शहर में भी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो बहुत सारे मनाजिर पीछे रकम हो रहे हैं, बहुत सारे इज्तिमात हो रहे हैं और तैयारी है कल आखिरी मरकजी बड़े इज्तिमाई अलविदाई नमाज जनाजा और फिर तदफीन के, और ये सब कुछ एक नया मोड़ इख्तियार कर गया है उस वक्त जब अमेरिका और ईरान की कशीदगी अपने उरूज पे पहुंच गई है। एमओयू के बाद, इस्लामाबाद एमओयू के बाद सबसे ज्यादा कशीदगी पर उरूज पर पहुंच गई है इस वक्त। और अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ
تب یہ سوالات اٹھ رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے بیان کے بعد کہ آج رات ہم پھر ایران کو ہٹ کریں گے. تب یہاں ایران میں یہ سوالات اٹھ رہے ہیں کہ کیا آج رات یہاں پھر حملہ ہونے والا ہے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. حملہ ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے, حملہ کس سطح کا ہوتا ہے, اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں. ہم انشاءاللہ سرزمین ایران پہ موجود ہیں لمحہ بلمحہ آپ کو اپڈیٹ کرنے کے لیے. آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا, آپ سب ہماری دعاؤں میں انشاءاللہ. اللہ حافظ و ناصر.